أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للعاصين والصلاة والسلام على أكرم الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين العبد المرتضى والنبي المجتبى والرسول المصطفى سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا ومولانا بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين الميامين سيما بقية الله في الأراضين الذين أظهر الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى رحمة الله على محبيهم واللعنة الدائمة على أعدائهم مجمعين حاجات کی برابری کے لیے دعا امام زمان علیہ السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى بقيه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا صل على محمد وعلى مجلس باب الہوائے شہزادہ علی اصغر علیہ السلام ہے اور میں فارسی زبان کا ایک قصیدہ دیکھ رہا تھا شہزادے کے لیے تو اس کے پہلا مصرع اس کا ترجمہ یہ تھا کہ اگر حسین قرآن ہے تو اس کی سورہ کوثر علی اصغر ہے ایک مل کے صلوات بھیجے محمد و آل محمد علیہ السلام پر اللہم صل علی محمد تو قرآن حسین کی سورۃ الکوثر کا نام علی اصغر ہے لہذا اس کے بعد انہوں نے اگلا مصرع یہ لکھا کہ لہذا چونکہ قرآن حسین کی سورۃ کوثر علی اصغر ہیں لہذا لاکھوں مجلسی اور طوسی اور مفید زانو ادب طے کرتے ہیں شہزادے کے سامنے اور ان کی نظریں جھکی ہوئی ہیں اور گردن خم ہے اس حسین کے شہزادے کے سامنے اس لیے کہ شہزادہ فقط باب الحاجات نہیں ہے باب الحوائج نہیں ہے بلکہ حسین کا باب ولایت ہے شہزادہ علی اصغر علیہ السلام تو انشاءاللہ میں تھوڑا سا اس حوالے سے اگر ہو سکا تو عرض کروں گا کچھ مومنین وہاں تشریف لا رہے ہیں ایک ایک قدم اگر آپ آگے تشریف لائیں گے تو بیٹھنے میں سر اللہم صل علی محمد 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 وعجل فرجہ تو شہزادے کے سلسلے میں جو حاجات کی برابری کے واقعات ہیں وہ شمار سے باہر ہیں اور جو فضائل کا سلسلہ ہے وہ بھی میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا رہا ہوں میں اتنا ہی عرض کر سکتا ہوں کہ 6 مہینے کے عباس کا نام علی اصغر ہے اور اب عبداللہ حسین علیہ السلام آپ دیکھیے کہ وہ خود مولا علی علیہ السلام سے ہیں تو حسین ہیں علی سے اور پھر حسین کے وجود سے جو جو ہوا وہ علی ہوا چاہے وہ مولا علی زین العابدین ہوں چاہے وہ شہزادہ علی اکبر ہوں چاہے وہ شہزادہ علی اصغر ہوں تو حسین خود بھی علی سے ہیں اور حسین کے وجود سے جو ہوا وہ علی ہوا اور چونکہ نام امام حسین علیہ السلام نے رکھا تو باعث نے خدا رکھا یقیناً تو علی تو ہوتا وہ ہے کہ جو گود میں حجت کی گود میں بولنا شروع کرے چاہے وہ علی مرتضیٰ ہوں کہ جو پیغمبر اکرم کی گود میں بول رہے تھے چاہے وہ علی اصغر ہوں جو اب عبداللہ حسین علیہ السلام کی گود میں اپنے وجود کے ذریعے سے حسین کی حقانیت کا اظہار فرما رہے تھے حسین کی سب سے بڑی دلیل کا نام ہے علی اصغر تو انشاءاللہ ہم آپ کی خدمت میں اگر مصائب سے پہلے کچھ ہو سکا تو مزید اس بارے میں عرض کریں گے
بس میں اتنا عرض کروں کہ اس شہزادے سے کیا کچھ مانگا جا سکتا ہے. میرے ذہن میں ایک بات آئی کہ جس کا قرآن میں ذکر ہے کہ اللہ اپنے خاص بندوں کو عطا کرتا ہے, وہ ہے حکمت. علم سب کے پاس, علم بھی ایک بڑی نعمت ہے, لیکن جس کے پاس علم ہے ضروری نہیں کہ اس کے پاس حکمت بھی ہو. حکمت ایک خاص نعمت ہے کہ جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے خاص کچھ ایسے بندوں کو عطا کرتا ہے کہ فقط اوتیا خیرن کثیرا. اللہ کہتا ہے کہ جس کو ہم نے حکمت عطا کر دی ہے, ہم نے اسے خیر کثیر عطا کر دیا, یعنی سارا خیر اسے عطا کر دیا ہے. اور جو حکمت ہے اس کا معاملہ, اب آپ غور فرمائیے گا, حضرت لقمان جن کے نام سے پورا سورہ ہے قرآن میں, تو حضرت لقمان چونکہ ان کی حکمت کا ذکر احادیث میں, یعنی جسے اللہ حکمت عطا کرے تو اس مقام پہ پہنچ جاتا ہے کہ پھر امام صادق علیہ السلام فرمائے کہ لقمان یہ کہتے تھے, یا امام باقر علیہ السلام فرمائے کہ لقمان نے یہ کہا, بلکہ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں کہے کہ وقال لقمان, لقمان اپنے بیٹے سے کہیں, وہ یعظہ, جبکہ وہ اسے نصیحت کر رہے تھے کہ لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم, خبردار اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ قرار دینا, اس لیے کہ شرک ظلم عظیم ہے. تو جس کے پاس حکمت ہوتی ہے اللہ سبحانہ وتعالی اس کا کلام قرآن میں ذکر کرتا ہے. اور سب سے بڑے حکیم اس امت کے خود حضور نے فرمایا کہ انا دار الحکمہ وعلی بابہا, انا مدینۃ الحکمہ وعلی بابہا بھی حدیث ہے, انا دار الحکمہ وعلی بابہا بھی حدیث ہے. اور اس میں ایک لطافت یہ ہے کہ علم کے لیے مدینہ کا لفظ استعمال ہوا اور حکمت کے لیے دار کا لفظ استعمال ہوا ہے, یعنی میں علم کا شہر ہوں, علی اس کا دروازہ ہے, پھر فرمایا میں علم حکمت کا گھر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے, کیونکہ حکمت محدود ہے. اللهم صل على محمد وعلى محمد. تو حکمت عطا کیسے ہوتی ہے, مختصر سی گفتگو ہے اور پھر میں اسے رب دے دوں گا شہزادہ علی اصغر علیہ السلام سے, یہ تمہید سمجھ لیجیے آپ اس سلسلے میں. لیکن اس میں بھی حکمت تھی کہ شہزادہ علی اصغر علیہ السلام کو سب سے آخر میں لے کر آئے امام حسین علیہ السلام. گو بہت ایک نفیس شعر ہے کہ گو جسم کا قد سورہ والناس سے کم تھا, شہزادے کے لیے گو جسم کا قد سورہ والناس سے کم تھا, رتبہ نہ مگر حضرت الیاس سے کم تھا, رتبہ نہ مگر حضرت الیاس سے کم تھا, گو زور تباہ آج مگر پیاس سے کم تھا. اچھا یہ جو زور تباہ آج مگر پیاس سے کم تھا, یہ جو کم تھا یہ کیا ہے؟ گزور تباہ آج مگر پیاس سے کم تھا, طاقت میں حبیب اور نہ عباس سے کم تھا, طاقت میں حبیب اور نہ عباس سے کم تھا. اور اس کی دلیل کیا ہے؟ دنیا نے لڑائی کے قوانین بنائے, جو سب سے بہادر ہو آخر میں جائے. شہزادہ علی اصغر پہ بات ہو رہی. اللہ صلی علی محمد. اس لیے حسین کے علمدار سب سے آخر میں ہے, اور علمدار کے بھی بات جو ہے وہ حسین کا علی اصغر ہے. لہذا شہزادی کی زیارت میں ایک فقرہ ہے کہ السلام علی الجسد الصغیر والروح الکبیر. اللهم صل على سلام ہو جسد صغیر پر اور روح کبیر پر, اس لیے کہ اہل بیت علیہ السلام کے خانوادے میں مقام کا تعلق سن سے نہیں ہوتا, مقام کا تعلق روح سے ہوتا ہے. یہ ذرا غور فرمائیے گا, مقام کا تعلق اس روح سے, اس روح کی بلندی. تو اس کے لیے فارسی زبان میں غلط استعمال ہوتا ہے کہ صغیر حسین ہے لیکن پیر راہ ہے. جب حضرت مریم کے عیسیٰ کے بارے میں کہیں کہ انی عبداللہ اتانی الکتاب وجعلنی نبیہ, تو جو تین دن کے عیسیٰ ہیں وہ گفتگو فرما رہے ہیں, تو حضرت علی اصغر علیہ السلام 6 مہینے کا یہ ظاہری سن ہے, ورنہ جو نورانی کیفیت ہے. تو جسد صغیر پر سلام لیکن روح کبیر پر سلام, اس لیے کہ روح متصل ہے باب عبداللہ حسین علیہ السلام سے. تو عزیزوں,
میں جو عرض کر رہا تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب کسی کو بہت زیادہ خیر عطا کرنا چاہے تو اللہ نے قرآن میں کہا اسے حکمت عطا کرتے ہیں، مال و دولت کا یہاں ذکر نہیں ہے، فرمایا ہم اسے حکمت عطا کرتے ہیں. اچھا اس حکمت کے، یہ قرآن کی آیت ہے اور سورہ بقرہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے بیان فرمایا ہے، آیت نمبر 269 ہے. اب اس حکمت سے مراد کیا ہے؟ ایک لفظ ہے، اس کے آپ سینکڑوں معنی لے سکتے ہیں، تقریباً 29 معنی اس کے موجود ہیں. حکمت سے مراد نورانیت بھی ہے، حکمت سے مراد قرآن کی سمجھ بھی ہے. اچھا یہ وہ حکمت ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انبیاء کے کاموں میں کام یہ رکھا ہے. سورہ جمعہ والذی بعث فی الامین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتی ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، کہ حضور مکرم کا کام یہ ہے کہ وہ امت کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دیں گے. تو یہاں بعض علماء نے لکھا کہ حکمت سے مراد مثلا قرآن ہے، تو قرآن کی تعلیم ہے حکمت سے مراد. اگر تمام اقوال کا آپ خلاصہ کر لیجئے تو حکمت سے مراد ہے اشیاء کی حقیقت کو سمجھ لینا، یہ ہے حکمت. ایک بڑی لطیف دعا ہے، میں نے جب اسے پہلی دفعہ شہر قم میں تھا اور میں اس کی پھر جب اپنے طور پر جس حد تک میرے ممکن تھا گہرائی میں پہنچا، اللہم ارنی الاشیاء کما ہیا، بہت ایک جملے کی دعا ہے لیکن سمندر ہے اس میں. پروردگار تو مجھے اشیاء کو ویسے دکھا دے جیسے کہ وہ ہیں اللہ، کیونکہ ایک ظاہر ہے پھر اس کا ایک باطن ہے، اشخاص کا ایک ظاہر ہے پھر ان کا ایک باطن ہے. اللہم ارنی الاشیاء کما ہیا، پروردگار تو مجھے ایسے دکھا کہ جیسے کہ وہ ہیں. یہ کسی کے پاس آ جائے یہ حکمت ہے. تو حضرت لقمان روایت ہے کہ لقمان سے پوچھا گیا کہ آپ اس حکمت کے مقام پہ کیسے پہنچے، تو چھ امور انہوں نے بیان کیے، میں آپ کی خدمت میں عرض کر دیتا ہوں تاکہ حکمت کے راستوں کو طے کر سکیں کچھ. اچھا حضرت لقمان کے لیے یہ ہے کہ وہ سوڈان سے، اس وقت کا جو سوڈان ہے تقریباً اس علاقے سے ان کا تعلق تھا، زیادہ سیاہ فام غلام تھے اور شہرت بھی نہیں تھی، مال بھی نہیں تھا، ظاہری طور پر حسن بھی نہیں تھا. تو ان سے کسی نے کہا کہ آپ کے پاس نہ شہرت ہے نہ ظاہر طور پر حسن ہے نہ کوئی بہت بڑا نصب اور خاندان ہے، تو پھر یہ حکمت آئی کیسے؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ میں پہنچا ان چھ امور کے ذریعے سے اس مقام پر، اس مقام پر آ جاؤں. اچھا یہ کوئی حضور مکرم سے پہلے اس پر عمل کر رہا ہو، اس کا مطلب ہے کہ واقعاً اس میں فطری طور پر اس کی روح اتنی بلند ہے. پہلے فرمایا کہ صدق الحدیث، سچ بولنا. میں ایک مرتبہ ایک حدیث میں نے پڑھی اور وہ آدھی رہ گئی تھی، تو کسی نے مجھ سے بعد میں آ کے پوچھا، وہ حدیث یہ تھی کہ کچھ لوگ ہوں گے جو جنت میں پہنچیں گے اور نہ صراط کو دیکھیں گے، نہ میزان، نہ کوئی اور حساب کتاب، کچھ بھی نہیں، قبر سے اٹھے ڈائریکٹ جنت میں. تو ان کے دو عمل ایسے ہوں گے کہ جس کی وجہ سے وہ جنت. یہ میں نے آدھی حدیث پڑھی اور اس کے بعد پھر موضوع کو اور نکل گیا تو وہ حدیث رہ گئی. تو بعد میں مجھ سے کسی نے آ کے کہا کہ مولانا صاحب وہ دو عمل بتائیے، تو ظاہر ہے کہ اس بیچارے مومن کے دماغ میں یہ تھا کہ کوئی دو رکعت نماز ہوگی، کوئی ایسا ہوگا معاملہ کہ اتنی مرتبہ یہ پڑھ لیجیے تو آپ پہنچ جائیں گے ڈائریکٹ جنت میں. تو میں نے ان سے یہ کہا کہ دیکھیں اس حدیث میں یہ ہے کہ وہ ان سے پوچھا جائے گا کہ تم براہ راست جنت میں کیسے پہنچے ہو، تم نے کچھ دیکھا نہیں، کام میں کچھ بھی نہیں دیکھا، نہ صراط پہ رکے، نہ کوئی حساب کا، کچھ ہوا ہی نہیں، کتاب کھلی نہیں کتاب. کہ ہمارے دو عمل تھے، ہمیں بتلایا گیا دو عمل تھے. پہلا یہ کہ ہم تنہائی میں گناہ کرنے سے ڈرتے تھے. تو بعض امور جو بڑے سخت ہوتے ہیں وہ حاصل خالی دو رکعت نماز سے نہیں ہو جاتے. تنہائی میں گناہ کرنے سے ڈرتے تھے. اور دوسرا یہ ان کا کہنا کہ جو اللہ نے ہمارے لیے نصیب میں لکھ دیا اس پر راضی رہتے تھے، یعنی راضی و رضا رہتے تھے، کوشش اپنی پوری کرتے تھے لیکن راضی و رضا رہتے تھے. تو اس طرح سے یہ بھی کیفیت ہے کہ حکمت جو حاصل ہوگی ان چھ امور سے وہ نہیں کہ ایک تسبیح گھما لی تو حکمت حاصل ہو جائے گی. کوئی اب جعلی پیر بن جائے، کوئی حکمت حاصل کر لے اور اپنے طور پر زام اس کو ہو جائے تو الگ بات ہے، لیکن جو حقیقت ہے وہ یہ ہے کہ صدق الحدیث، میں سچ بولنا. اچھا ابھی جو سچ بولنا ہے، میں اس کی تفصیل میں جاؤں تو اس کی بالکل بنیاد سے آپ شروع کریں، حتیٰ بچوں سے سچ بولنا. مولا علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ اپنے بچوں سے اس لیے سچ بولو کہ وہ تمہیں اپنا رازق سمجھ رہے ہوتے ہیں، اور جب ان سے تم جھوٹ بولتے ہو تو وہ اصل رازق کے بارے میں بدگمان ہو جاتے ہیں. اب آپ سبحان اللہ، اللہم صل علی، تو اگر آپ کہیں جا رہے ہیں بچہ لپٹ گیا کہ مجھے آنا ہے، تو آپ اسے یہ نہ کہیں کہ میں کل آپ کو لے جاؤں گا اگر آپ نہیں لے جانے والے، اس لیے کہ وہ پھر اظہار تو نہیں کرتا لیکن بہرحال ایک بار اور دو بار اور تین بار اور دس بار. تو مولانا نے کہا کہ اگر تم اسے جھوٹ بولتے رہو گے تو وہ تمہیں اپنا رازق سمجھتے ہیں، اس کے بعد آپ اس سے کہیں گے بیٹا نماز پڑھو تو نماز کا یہ ثواب ہے، تو یقین کرے گا؟
क्योंकि 10 मरतबा वो आपको इस बात पे देख चुका है कि बाबा ने कहा तो किया नहीं था, तो अब वो आप उसको किसी इबादत के बारे में कहेंगे, किसी नेक अमल के बारे में कहेंगे, उसके दिल पर असर ही नहीं, इसलिए उसको यकीन नहीं। तो मौला ने कहा कि वो असल राजिक के बारे में बदगुमान हो जाएंगे। तो सिदकुल हदीस, पहला है कि सच बोलना, ये हिकमत अदा करता है इंसान को, वो अदाउल अमाना, और अमानत को अदा कर देना। अब अमानत को अदा कर देना, लाजमी सी बात है कि अमानत की रियायत, इसमें माली अमानत भी है, और हो सकता है कि किसी मोमिन का कोई ऐब आप तक पहुंचा है, कोई राज है, कोई ऐसी बात है जो उसने आपसे कही है, तो आप अपने अपनी हद तक रखें उसे। तर्क माला युगनी, बेमानी और बेमकसद कामों को तर्क कर देना, ये हराम काम की तरफ इशारा नहीं है। कुछ काम ऐसे हैं जिंदगी में, आप किसी जवान से कहें कि नमाज पढ़ो, हो सकता है कभी चढ़ जाए, कहता है कि ये नमाज रोज क्यों पढ़नी होती, वही जवान 70 मिनट सोशल मीडिया पर ये देखता रहेगा किसकी किससे शादी हुई, किसकी किससे तलाक हुई, तो ये क्या मामला है? इसलिए कि वो ला यानी बेमकसद जिंदगी में पढ़ा हुआ है। दुआ मकरम अखलाक का जुमला है मौला जैन आबिदिन सैयद साजिदीन अली बिन हुसैन अलैहिस्सलाम का, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मौला फरमाते हैं, अरे हमारी इस्लाह के लिए मौला फरमाते हैं कि परवरदिगार मेरी जिंदगी को उन उमूर में मशगूल ना कर देना जिसका तू कयामत में कोई सवाल नहीं करने वाला। बड़ी अहम बात है, कभी इंसान की जिंदगी ऐसे कामों में लगी होती, यहां मुराद हराम नहीं है, एक बेमकसद काम ऐसा कि जिसका कोई सवाल ही नहीं होने वाला। कयामत में कहां सवाल होने वाला है कि आपने कितना व्हाट्सएप देखा था, मिसाल के तौर पर एक बात कह रहा हूं। तो जो बेमकसद कामों से अपने आप को बचा ले, अल्लाह उसे हिकमत अता करता है। वगज व बसरी, अपनी निगाहों को हराम से बचा लेना। व कफ व लिसानी, जबान को बंद रखना। व इफ्फत व तअमती, और शिकम की पाकिजगी। याद लुकमान ने कहा ये 6 उमूर मैंने अंजाम दिए, फरमाया फमन नकस अन हाजा फहुआ दूनी, जो इससे कम करे, जो इससे कम अमल करे वो मुझसे नीचे है। व मन ज़ाद अलैही फहुआ फौकी, लेकिन हजरत लुकमान जानते थे कि कुछ ऐसे हैं कि जो इससे बहुत बुलंद है, हाय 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 हाय, जो इससे बुलंद हो जाए वो मुझसे बहुत बुलंद है, हाय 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 हाय, सुभान अल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इनसे बुलंद कौन है? देखें, कहीं मैंने रिवायत में नहीं पढ़ा कि हजरत लुकमान का फी नफ्सी जिक्र करना इबादत है, लेकिन जो इस उम्मत की हिकमत का दरवाजा है उसका जिक्र करना अल्लाह सुभान व तआला के यहां इबादत है, परवरदिगार है, बंदगी है। एक मिलकर सलवात में नाम है हैदर करार अली में अल्लाह, अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। वमन अमिलहु फहुवा मिथली, और जो इस पर अमल करे वो मुझ जैसा है। जाहिर है लुकमान जैसा बनना इसका मतलब यह कि मुमकिन है, बाकी तो फिर मुमकिन ही नहीं है। तो सिदकुल हदीस, सच बोलना, मैं उसको एक एक करके आपके सामने दोबारा से रिकॉल कर दूं, सच बोलना, अमानत को अदा करना, बेमकसद कामों को तर्क कर देना, निगाहों को हराम से रोक लेना, जबान को फजूलियात से रोक लेना, और शिकम की पाकिजगी। तो ये बड़ा अहम है। अब गौर कीजिएगा, मैं अर्ज करूं, नहजुल बलागा की जो हिकमत नंबर 211 जिस वक्त मेरे जहन में, बास नुस्खों में 209 है, बास में 211 है, उसमें 13 जुमले मौला अली अलैहिस्सलाम के, 13 ये मुख्तलिफ हदीसें हैं, उसमें से एक हदीस बड़ी लतीफ है। मौला ने फरमाया कि कितनी अकलें होती हैं जो नफ्स की असीर हो जाती है। जब अकल नफ्स की असीर हो जाए, देखिए अकल को अमीर होना चाहिए और नफ्स को असीर होना चाहिए, लेकिन अगर नफ्स अमीर हो जाए और अकल असीर हो जाए तो फिर चाहे इल्म हो इंसान के पास, चाहे मालूमात हो उसके पास, लेकिन सूरह आराफ में आयत नंबर 176 में अल्लाह सुब्हान व तआला ने बलम बाउर का जिक्र किया कि अल्लाह ने कहा कि उसके पास हमारी आयात थी, निशानियां थी, और हम चाहते तो उसको बुलंद कर सकते थे, लेकिन वलाकिन्ना अखलदहु इलल अर्ध, लेकिन अखलदा इलल अर्ध, लेकिन उसने ये चाहा कि जमीन की पस्तियों में गिरा रहे, आसमानी ना बने, जमीनी रहे, लेकिन वत्तबा हवा हो, इसलिए कि ख्वाहिशात नफ्स की पैरवी करता रहा। तो जब नफ्स अमीर हो और अकल असीर हो जाए तो इल्म भी किसी काम का नहीं रहता, फिर तकवा रहता नहीं है। इसलिए सादिक आले मोहम्मद का कलाम में फरमाया कि कम अमल तकवा के साथ, क्या बात है, कम अमल तकवा के साथ अल्लाह के यहां ज्यादा महबूब है उस कसीर अमल से जो बगैर तकवा के।
کو رکھیں. اللہم صل علی محمد و علی محمد. کم عمل ہے, تقویٰ کے ساتھ ہے. کربلا کے سب سے کم سن شہید کا ذکر ہے, آپ غور کیجئے گا, کم عمل ہے ایک عام مومن کا اگر تقویٰ کے ساتھ ہے. اللہ کو زیادہ محبوب ہے اس کثیر عمل سے جس میں تقویٰ نہیں. اس لیے کہ اللہ قبول متقین سے کرتا ہے, اور علی ہے امام المتقین. تو اللہ سبحانہ وتعالی قبول کرتا ہے اس وقت. تقویٰ کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ تقویٰ سادہ ڈیفینیشن یہ کہ اپنے آپ کو حرام سے بچا لے. حرام سے بچا کے کم عمل کیجیے. بعض لوگ ہوتے ہیں کہ جو نگاہ کے حرام میں یا زبان کے حرام میں یا کچھ اور حرام میں مبتلا ہوتے ہیں, اس کا جو کثیر عمل ہے. حتیٰ ایک امام علیہ السلام نے ایک لطیف جملہ امام کا فرمایا کہ جس کی زندگی میں خوف خدا ہے یعنی تقویٰ ہے, اس کے لیے دعا زندگی میں اتنی ہی کافی ہو جاتی ہے جتنا کھانے میں نمک. یعنی دعا ضروری ہے لیکن اتنی ہی کافی ہے, زیادہ لمبی دعاؤں کی ضرورت نہیں رہتی اسے. کھانے میں نمک کتنا ہوتا ہے؟ کھانے میں نمک ضروری ہے, اس کے بغیر وہ بے ذائقہ ہے, لیکن بہت کم کافی ہے. مولا نے کہا کہ اگر کسی کی زندگی میں تقویٰ ہے تو اس کے لیے دعا اتنی کافی ہو جاتی ہے جتنا کھانے میں نمک. بس مختصر سی دعا اس کے لیے کافی ہو جاتی ہے, ضروری نہیں کہ لمبی لمبی دعائیں پڑھیں. وہ جیسے کہ ایک شخص آیا مولا علیہ السلام کے پاس اور بہت لمبی دعائیں پڑھا کرتا تھا, تو مولا نے کہا کہ وہ اللہ جو تیری لمبی دعاؤں کو سننے والا ہے وہ چھوٹی دعاؤں کو بھی سننے والا ہے. اور پھر مولا علیہ السلام نے اس کو ایک دعا تعلیم فرمائی جو چار جملوں کی دعا تھی کہ الحمد للہ علی کل نعمہ واسأل اللہ من کل خیر واعوذ باللہ من کل شر واستغفر اللہ من کل ذنب. مولا نے کہا یہ چار جملے یاد کر, اس میں ہر دعا شامل ہے. حمد اللہ کی اس کی ہر نعمت پر, سوال کرتا ہوں اللہ سے ہر خیر کا, پناہ مانگتا ہوں اللہ کی بارگاہ میں ہر شر سے, اور استغفار کرتا ہوں ہر گناہ سے. مولا نے کہا اس میں ہر دعا آ گئی. وہ اللہ جو تیری, مولا نے فرمایا کہ طویل دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے وہی قلیل دعاؤں کو بھی قبول کرنے والا ہے, وہی اللہ ہے. تو کبھی ضروری نہیں ہوتا کہ آپ بہت زیادہ کوئی لمبے اعمال انجام دیں, لیکن اس بات کا خیال رکھیں. یہ میں اپنے آپ کے لیے بھی کہہ رہا ہوں, اور انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالی سب کو توفیق نصیب فرمائے. نہج البلاغہ کا ایک اور خطبہ ہے, خطبہ نمبر 150. اس میں مولا سے کسی نے کہا کہ مولا مجھے نصیحت کریں, تو مولا نے ڈوز نہیں بتایا, ڈونٹس بتایا. اس میں امپورٹنٹ ہے, کسی نے کہا کہ مولا مجھے نصیحت کریں تو مولا نے اس کو ڈونٹس بتایا, ڈوز نہیں. اس لیے کہ اگر نفس میں غلاظت ہے تو آپ زمزم بھی ڈال دیں اس میں, تو مل کر پھر وہ. تو مولا نے فرمایا کہ لا تکم مم یرجو الاخرت بغیر العمل ویرج التوبت بطول العمل یقول فی الدنیا بقول الزاہدین ویعمل فیہا بعمل الراغبین ان اعطی منہا لم تشبع وان منع منہا لم تقنع وان اعطی منہا لم یشبع وان منع منہا لم یقنع یعجز عن شکر ما اوتی ویبتغی الزیادۃ فیما بقی ینہا ولا ینتہی یامر بما لا یاتی یحب الصالحین ولا یعمل عملہم ویبغض المذنبین وہو احدہم. تو یہاں اس کا شروع کہاں سے ہوتا ہے فقرہ؟ لا تکن, لا تکم مم, ایسے نہ ہو جانا. اس نے نصیحت کی تھی کہ مولا میں کیسا بنوں, مولا نے کہا ایسے نہ ہو جانا. لا تکم مم یرجو الاخرت بغیر العمل, ایسے نہ ہو جانا کہ جو آخرت کو بغیر عمل کے امید رکھتے ہیں. وہ یورج توبتا بے طول العمل. اچھا سب سے بڑا عمل خود محبت اہل بیت, یہ بات ذہن میں رکھیے گا. وہ یورج توبتا بے طول العمل, اور لمبی خواہشات کی وجہ سے توبہ کو ڈیلے کرتے ہیں. ابھی لمبی زندگی بہت ہے. وہ یورج توبتا بے طول العمل, کہتے ہیں یار ابھی بہت کچھ بہت پڑھا ابھی. امام نے کسی جوان سے کہا کہ اپنی آخرت کی تیاری کر. اس نے کہا کہ مولا ابھی تو میں جوان ہوں. امام نے کہا کیا پتا تین دن بعد تیری موت لکھی ہو. امام نے اس کی طرف اشارہ کیا تھا, اور تین دن بس کی موت ہو گئی تو لازمی تو نہیں آپ قبرستان جب کبھی تشریف لے جائیے تو آپ سنوں کو پڑھیں, عمروں کو پڑھیں, تو سارے کو بوڑھے تھوڑی وہاں. تو یورج توبتا بطول العمل یقول فی الدنیا بقول الزاہدین. حضرت قاری محمد سے کسی نے پوچھا کہ مولا کچھ لوگ جب مرتے ہیں ان کی آنکھیں کھلی ہوتی ہیں, کچھ مرتے ہیں ان کی آنکھیں بند ہوتی ہیں, فرق کیوں ہے؟ امام نے کہا کہ جس کی آنکھیں بند تھی اس کے پاس اتنا جلدی ملک الموت آیا کہ کھولنے کا موقع نہ مل سکا, اور جس کی آنکھیں کھلی تھی اس کے پاس بھی اتنا اچانک آیا کہ اسے بند کرنے کا موقع نہ مل سکا. تو دفتن ہے یہ یقول فی الدنیا بقول الزاہدین کا, ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا کہ جو زاہدوں جیسی باتیں تو کرتے ہیں. ویعمل فیہا بعمل الراغبین, کام دنیا پرستوں جیسا کرتا ہے. کسی کے ساتھ آپ بیٹھ جائیے کبھی آپ کو لگے گا اس سے زیادہ متقی پرہیزگار تو کوئی ہے نہیں, لیکن کبھی حرکتوں میں چلے جائیے تو لگے گا کہ اس سے بڑا دنیا پرست کوئی نہیں ہو سکتا. یعنی دنیا دار اپنے نفس کا اسیر. یا عمل فیہا بعمل راغبین ان اوتیا منہا لم یشبع. دیکھیں اب یہ بہت اہم بات ہے. ہم نے کہا اپنا نفس ایسے نہ بنا لینا کہ ان اوتیا منہا لم یشبع. جب اللہ عطا کرتا ہے تو تم سیر نہیں ہوتے, کتنا بھی دے دے وہ. وَإِن مُنِعَ مِنْهَا لَمْ يَقْنَعْ,
और अगर वो रोक लेता तो फिर कनात नहीं करते, या जिजवान शुक्र माउती, और फिर ऐसा नफ्स के जो अता किया गया है उसका शुक्र अदा करने से आजिज है, वयन या अजिजो अन शुक्र मा होती है, जब तक ज्यादा फीमा बकी, लेकिन ख्वाहिश और हिर्स बहुत ज्यादा की रखता है, या अजिज अन शुक्र मा होती है, जब तक ज्यादा फीमा बकी, यन हा वला यन तय अमर बेमा ला याती, रोकते उससे जिससे खुद नहीं रुकते, हुक्म उसका देते जिस पर खुद अमल नहीं करते, जो हिब्बु सालहीन वला यामल अमल हम वयुबगिदुल मुज़निबीन वहुवा अहदुहुम। इसके कलाम की बलागत ही अजीब है, युहिब्बु सालहीन, ये वो नफ्स है कि जो सालहीन से मोहब्बत करता है, वला यामल अमलहुम, लेकिन उनके जैसा होना नहीं चाहता, वह युबगिज़ुल मुज़निबीन, गुनाहगारों से हेट रखता है, वह हुआ अहदुहुम, खुद उन्हीं में से होता है। जनाब अमीर का कलाम है, नसीहत नंबर 150। अल्लाहुम्मा सल्ला अला मुहम्मद वअजिल फरजहुम। तो बहरहाल अपने नफ्स की इस्लाह वो भी आपने मांगनी है यहाँ शहजादे के दर पर जब आए हैं, तो दुनिया नहीं खाली बल्कि ये कुछ भी मांग के जाए इंशाल्लाह से। आगा मिर्जाए कुम्मी, वो दफन है बीबी मासूमा कुम के हरम के साथ, एक कब्रिस्तान है उसमें, और जब तलबा को कोई हाजत होती थी तो वो जाते थे उनके यहाँ इल्मी कोई मसला हल करने के लिए, तो वहां जाके कब्र पे दुआ करते थे। उन्होंने, उनका मामूल था कि एक मसाइब पढ़ने वाले जिसको रोजा खान कहते हैं ईरान में, वो उनके पास होते थे अपने दर्स के बाद, वो हमेशा कहते थे शहजादा अली असगर का मसीहा पढ़ो। तो एक दिन दो दिन जब मुसलसल ये होता रहा, तो उसने आके कहा कि मैं रोजा खान हूं, मैं मसाइब और भी पढ़ सकता हूं, आप कहें तो मैं, क्योंकि रोजाना एक ही तकरारी मसाइब होते हैं तो मैं कुछ और पढ़ता हूं। तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, मैं चाहता हूं कि इसी हस्ती के मसाइब पढ़ो, इसलिए कि करबला में एक कैफियत वो है, अभी मैं थोड़ा सा दूर हूं मसाइब से, लेकिन जाहिर है कि आपका दिल खुद बखुद आमादा हो जाएगा, करबला में एक कैफियत वो है कि जो खाली शहजादे के साथ है और किसी शहीद के साथ नहीं है। हत्ता इसमें शामिल किया मिर्ज़ा कुम्मी शिराज़ी ने अब अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम और अबुल फजल अब्बास अलैहिस्सलाम और तमाम शहीदा ने करबला। फरमाया कि वो ये कि जो कोई मैदान में गया किसी ना किसी सूरत में अपना दिफा कर सकता था, लेकिन जब ये शहजादा हुसैन की गोद में गया तो फकत बाप की आगोश में था। एक बुजुर्ग शख्सियत है मिर्जा यदुल्ला, उनके घर का वाकया है कि उनका बेटा 4 साल का, वो ऐसा अलील था कि बार बार गिरकर बेहोश हो जाता था, तो उन्होंने कहा कि मैं शहजादे से तवसुल करता हूं, और इसी 4 साल बच्चे की तरफ से मैं अरीजा लिखता हूं शहजादा अली असगर को। तो गोया इस तरह से उन्होंने लिखा कि आप हुसैन के फर्जंद हैं, मैं आपको आपके बाबा का वास्ता देता हूं, और उस वक्त का वास्ता देता हूं जब आप अपने बाबा की गोद में आए थे, मैं मरीज हूं चलते हुए गिर जाता हूं, तो आप मुझे अपने बाबा के सदक़े में शिफा अता फरमाएं। और कहते हैं कि फिर उस बच्चे से एक रस्मी तौर पर जैसे एक अंगूठा लगवा लिया उन्होंने। अब ये अरीसा डालें कहां पर, तो कहते हैं कि एक जाहिर आज के जमाने की बात नहीं थी कि जहां बहुत सारे जाहिर होते माशाल्लाह, कम कम जाहिरीन होते थे, तो कहते हैं कि बड़ी मुश्किल से एक जाहिर ढूंढा जो करबला जा रहा था, तो मैंने उससे कहा ये अरीजा है मौला हुसैन की जरिए में डाल देना। अब जितने यहां तशरीफ फरमाए, मैं आप तमाम के हाजात की बराबरी की नीयत से इस बात को पढ़ रहा हूं, और ये अजब बात मैंने हमेशा देखी कि साहिब खाना, मुझे नहीं याद पड़ता कि मैंने कोई मजलिस इनके यहां पढ़ी और कहीं ना कहीं किसी भी कैफियत में इमाम रजा अलैहिस्सलाम का जिक्र ना आ गया। तो वो कहते हैं कि मैंने अरीजा लिखा और कुछ अरसे बाद मेरे बेटे को शिफा भी मिली, इमाम रजा अलैहिस्सलाम आए मेरे ख्वाब में। अब इमाम रजा अलैहिस्सलाम क्यों आ रहे ख्वाब में, कहते हैं इमाम रजा अलैहिस्सलाम मेरे ख्वाब में आए, और उन्होंने, आप तकरीर का पहला जुमला उसको जोड़ लीजिएगा इस जुमले से, उन्होंने आकर ये कहा, इन, मैंने अर्ज किया ये पीर राह है, उन्होंने आकर ये कहा कि मैंने अपने चचा अली असगर से सिफारिश कर दी है और उन्होंने तेरे बेटे को शिफा अता कर दी। तो मैंने देखा कि मेरा बेटा तो ठीक हो चुका, लेकिन मेरे दिल में ख्याल ये था कि इमाम रजा अलैहिस्सलाम क्यों आए मुझे बतलाने के लिए। और फिर उस जायर से कई महीनों बाद कहीं पर मुलाकात हुई, तो मैंने कहा कि मेरे बेटे को तो शिफा मिल गई। कहा, बस वो मामला ये हुआ कि हमें ज्यारत पर जाना था, लेकिन ज्यारत पर जाते हुए एक के बाद एक ऐसे मसाइल आए कि मैं करबला तो नहीं जा सका। तो मैंने कहा करबला नहीं जा सकता तो मशहद पहुंच जाओ कम से कम।
اور میرے دل میں خیال آیا کہ وہ عریضہ جو مجھے کربلا میں زری میں ڈالنا تھا وہ امام رضا علیہ السلام کی زری میں ڈالنا تھا، تو میں نے وہ شہزادہ علی اصغر علیہ السلام سے حاجت کا عریضہ مولا رضا علیہ السلام کی زری میں ڈال دیا. تب اسے سمجھ میں آیا کہ مولا رضا علیہ السلام کیوں آئے تھے خواب میں یہ بتلانے کے لیے کہ میں نے اپنے چچا علی اصغر سے سفارش کر دی ہے تیرے بیٹے کی کہ اسے شفا مل جائے گی. تو گویا آپ کہہ سکتے ہیں کہ باب الائمہ ہیں شہزادہ علی اصغر علیہ السلام، باب الحوائج ہیں شہزادہ علی اصغر علیہ السلام. اور بچہ بچہ تیرا ہر عمر میں غالب نکلا اور پڑ گیا وقت تو اصغر ابو طالب نکلا. تو شہزادہ علی اصغر علیہ السلام کی مجلس ہے. عزیزوں آپ سالہ سال سے مجھے سن رہے ہیں اور میں کوشش کرتا ہوں کہ مسائل کو تو نہیں بدلا جا سکتا لیکن کچھ نہ کچھ ایک پہلو اور آتا رہے تاکہ معرفت کچھ اور بڑھتی بھی رہے. اللہ تعالیٰ نے واقعہ لکھا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی والدہ کا. جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی اللہ نے حکم دیا کہ اے موسیٰ کی ماں آپ بچے کو دریا میں ڈال دیجئے. واقعہ قرآن میں. اب ماں کے لیے سخت ہے نا، یہ چار قرآن میں جملے موجود ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے قلب کی تسلی کے لیے کہ ہم نے بار بار ان سے یہ کہا. پہلے تو کہا وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ، سب سے پہلے تو ہم نے وحی کی موسیٰ کی والدہ کی طرح. وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قَلْبِنَا، آگے کہا کہ ہم نے ان کے دل کو مضبوط بھی کیا اور ہم نے ان سے وعدہ بھی کیا کہ رادو ہم پلٹائیں گے اس بچے کو، پلٹائیں گے آپ کی طرح، ہم نے ان سے وعدہ بھی کیا. وَجَاعِلْهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ، اور ہم نے یہ بھی وعدہ کیا کہ ہم اس بچے کو رسولوں میں سے قرار دیں گے. چار چار تسلیاں دی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تب بھی جب وہ دریا میں ڈال رہی تھی، تو ماں کا دل تھا بالآخر. تو اپنے ایک شیرخوار بچے کو کیسے وہ دریا میں ڈال رہے ہیں، تو بڑا سخت تھا وہ وقت حضرت موسیٰ کی ماں کے لیے. اب سوچیں علی اصغر کی ماں پہ کیا گزرا. شہزادہ علی اصغر کی والدہ پر کیا گزری. میں نے علامہ رشید ترابی صاحب علی اللہ مقامہ کے حوالے سے بات سنی تھی کہ انہوں نے ایک جگہ گفتگو میں بیان کیا تھا کہ یہ وہ شہزادہ ہے کہ جس پر فرینچ رائٹرز نے بھی مرثیے کہیں اور مصائب کو بیان کیا ہے. غیر مسلموں نے ذکر کیا شہزادے کا، لیکن جو پہلا مرثیہ کہا اس شہید پر وہ خود ان کی ماں نے کہا. فرمایا یا بنیا مثلو کا یوم، اے بیٹا کیا تجھ جیسا بھی نہر ہوتا ہے. نہر اور ذب میں فرق یہ ہے کہ ذب آپ جانتے ہیں کہ چھری پھیر کر کیا جاتا ہے، لیکن نہر خنجر گھونپ کے کیا جاتا ہے. کربلا کے دو شہید ایسے ہیں، شہیدوں کے سر تو بعد میں قلم ہوئے، شہزادہ علی اکبر، ابو الفضل عباس اسلام، سر قلم کیے گئے، لیکن دو شہید ایسے ہیں جو شہید ہی ایسے ہوئے کہ ان کا سر زندگی میں کٹ گیا. ایک حسین کے علی اصغر ہیں اور ایک خود ابو عبداللہ حسین علیہ السلام. دو شہید ایسے ہیں کہ جنہیں سر کاٹ کر ہی شہید کیا گیا، جبکہ حسین سے ماں کی قرآن کو لے آئے. اور ایک فقرہ ہے مقتل میں، میں کوشش کرتا ہوں کہ مقتل ہی سے آپ کی خدمت میں ایسے پڑھوں کہ مصائب کی ایک کیفیت یوں رہے کہ جو کچھ مقتل میں ہے وہی بیان ہو اور پھر اس سے ہم امام حسین علیہ السلام کے غم کی اس کیفیت کو سمجھیں. اما ترونہ کیف یتلذذ، یہ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، کیا تم نہیں دیکھتے کہ کیسے یہ تڑپ رہا ہے. یہ تڑپ رہا ہے، میں نے ترجمہ اس لیے کیا کہ مجھے اردو میں اس کے علاوہ کوئی لفظ نہیں ملتا یا تلذذ کا، ورنہ تلذذ جو عربی زبان کا لفظ ہے یہ اس وقت استعمال ہوتا ہے کہ جب ایک مچھلی کو پانی سے نکال دیا جائے وہ تڑپ رہی ہو، اس وقت یہ تلذذ کا لفظ نہیں استعمال ہوتا. اس وقت استعمال ہوتا ہے کہ جب وہ تڑپتے تڑپتے اس قدر خستہ ہو چکی ہو کہ اب وہ فقط اپنا منہ کھولتی ہو اور بند کر لیتی ہو. اگر ایک مچھلی اپنا منہ کھولتی ہے فقط اور بند کر لیتی ہے، اس وقت یہ تلذذ کا لفظ استعمال ہوتا ہے. یعنی علی اصغر علیہ السلام تڑپ تڑپ کر اس کیفیت میں پہنچ چکے تھے کہ گویا کبھی اپنے دہن مبارک کو کھولتے تھے اور کبھی بند کرتے تھے، پھر کھولتے تھے اور پھر بند فرماتے تھے. اس وقت امام حسین نے فرمایا کہ اما ترونہ کیف یتلذذ، تم کیا دیکھتے نہیں کہ یہ کیسی اس کیفیت میں ہے کہ عمر سعد سے حرملہ نے یہ کہا کہ حرملہ سے عمر سعد نے کہا کہ اختا کلام الحسین، حسین کے کلام کو قطع کر دے. حسین تو کوئی گفتگو نہیں کر رہے تو کلام کی کیا بات ہے، حسین کے کلام کا نام علی اصغر ہے، حسین کے کلام کو قطع کر دے. تو تین بھال کا تیر جوڑا گیا کہ جو
جانوروں کو گرانے کے لیے استعمال ہوتا تھا. فذبحت طفل من الاذن الى الاذن, حاجات کی برابری کی مجلس ہے یہ. آپ بھی اپنے دل میں کوئی نہ کوئی حاجت, کوئی نہ کوئی منت یقیناً طلب فرمائیے گا. بہت سے مومنین ایسے جنہوں نے التماس سے دعا کر اپنی اپنی حاجات کی برابری کے لیے ان سب کو شامل کرتے ہیں. بچہ ایک کان سے دوسرے کان تک ذبح ہو گیا. انکار آسماں کو ہے راضی زمین نہیں, اصغر تمہارے خون کا ٹھکانہ کہیں نہیں. ایک بزرگ عالم انہوں نے لکھا ہے, امام حسین علیہ السلام نے اس لہو کو فقط اپنے چلوں میں لیا, اپنے چہرے پر مل لیا. تو کہا کیوں امام حسین نے اصغر کے لہو کو زمین پر نہیں گرنے دیا بلکہ اپنے وجود کا حصہ بنا لیا؟ اس لیے کہ کان حاضر دم من انفس ذخائر آل محمد, اس لیے کہ آل محمد کے ذخائر میں سے نفیس ترین ذخیرہ علی اصغر کا وہ خون ہے کہ امام حسین نے اپنے ساتھ متصل کر لیا, جذب کر لیا امام حسین نے. اور حسین سات مرتبہ آگے بڑھے اور سات مرتبہ پیچھے ہٹے. انا للہ و انا الیہ راجعون رزن بقضائک و تسلیم الامر, پروردگار حسین تیری رضا پر راضی ہے. ایک عجب فقرہ ہے یہاں پر امام حسین علیہ السلام کا جس میں زندگی کا سب سے بڑا درس ہے. فرمایا کہ ہون لی الامر لانہ بعینک, پروردگار یہ شہادت بھی حسین کے لیے آسان ہو گئی سہنا اس لیے کہ میں جانتا ہوں تو دیکھ رہا ہے, کیونکہ تیری نگاہوں کے سامنے اس لیے یہ امر بھی حسین کے لیے آسان ہو گیا. اللہ اکبر, کیا یقین ہے, اللہ اکبر, کیا اطمینان ہے. اور اس کے بعد امام حسین امام بھی ہیں, باپ بھی ہیں. امامت کہہ رہی ہے کہ خیمے میں لے جاؤ, باپ کی شفقت یہ کہہ رہی ہے کہ اگر میں لے گیا تو ماں برداشت نہ کر پائے گی. بالآخر اب آپ جلال حسین علیہ السلام پہنچے, اور جیسے ہی خیمے میں پہنچے تو اصغر گئے تھے تو روتے ہوئے گئے تھے, آئے تو خاموش ہو چکے تھے. چار برس کی بہن نے پوچھا, بابا اصغر کو پانی پلا لائے بابا؟ حسین نے ابا کا دامن الٹا تو ماں نے کہا کہ کیا تجھ جیسا بھی نہر کیا جاتا ہے؟ اور پھر حسین علی اصغر علیہ السلام کو, میری تقریر کا آخری فقرہ ہے, حسین شہزادے کو لے کر آئے. یہ واحد وہ لاش ہے جو حسین نے دفن کیا. کیا کیفیت ہوگی کہ جب باپ نے خود ہی قبر بنائی اپنے چھ مہینے کے شہید کی, اور باپ نے, میں نے ایک ایرانی مداح سے اس واقعے کو سنا ہے کہ یہ واقعہ فقط شہزادہ علی اکبر کے لیے نہیں کہ بی بی زینب سلام اللہ علیہ باہر تشریف لائی تھی, بلکہ شہزادے علی اصغر علیہ السلام کے لیے کہ جب حسین دفن کرنے لگے اور جب خاک ڈال رہے تھے علی اصغر, کہیں روح حسین نہ برباد کر جائے لحاظ. اب فقط اس ایک لاشے کو کیوں دفن کیا امام حسین علیہ السلام نے, اس کی مسئلہ یا حسین جانتے ہیں یا خدا حسین جانتا ہے. لیکن میں ایک بات جو سمجھ پایا ہوں وہ یہ ہے کہ حسین یہ جانتے تھے نا کہ شام غریبہ میری ماں فاطمۃ الزہرا مقتل میں آئیں گی, اور جب وہ میرے علی اصغر کو دیکھیں گی تو انہیں اپنا محسن یاد آئے گا. کیا نصیب ہے سیدہ کا اور ان کے لال امام حسین علیہ السلام کا. سیدہ کے محسن تھے جو چھ ماہ کے شکم میں مارے گئے, حسین کے علی اصغر تھے جو چھ ماہ کے ہاتھوں میں مارے گئے. اور حسین یہ بات بھی جانتے تھے کہ لاشوں کو پامال کیا جائے گا, کہیں میرا علی اصغر لاش. سیعلم الذین آج بھی حسین کے سینے پر تعویذ کی صورت میں ہے علی اصغر علیہ السلام, گنج شہیدہ بھی نہیں. اے خدا حسین, تجھے اس شہادت کا واسطہ ہے اور امام حسین اور اس فرزند حسین کا واسطہ ہے, حاجات کو پوری فرما, تیری رضا پر راضی رہنے کی توفیق عطا فرما. محمد اور آل محمد علیہ السلام کا واسطہ, نگاہوں کو پاک فرما دے, زبان کو غیبت و تہمت و حسد سے بچا لے, شکم کو حلال رزق عطا فرما. پروردگار تجھے واسطہ محمد اور آل محمد کا, قلب مقدس امام عصر و زمان کو ہم سے راضی و خوشنود فرما. دنیا میں جہاں کہیں ظلم و ستم ہو رہا ہے مظلومین جہاں کی نصرت فرما, ظالمین کو نیست و نابود فرما, حضرت حجت کے ظہور پر نور میں تعجیل فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بجائے محمد و آلہ طیبین الطاہرین. شہزاد علی اصغر علیہ السلام پر بلند تر نعرہ صلوات, صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ.